वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो किडनी हेल्थ के हवाले से है। पिछली दफ़ा हमने एक वीडियो की थी जिसमें हमने एक्यूट क्रॉनिक फेलियर की बात की थी। आज का टॉपिक जो है वो क्रॉनिक किडनी फेलियर की तरफ है और इसमें हम सब के लिए एक लेसन भी है। मैंने तो बहुत कुछ सीखा है इस एक पेशेंट की हिस्ट्री से। हम रूटीन में देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हेल्थ के हवाले से ऐसी होती हैं जिसका सलूशन नहीं निकलता। तो क्या कभी हमने सोचने की कोशिश की है कि उसकी रीजंस क्या होती हैं? तो इस एक यूज़ केस के अंदर आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और मुझे तो मिला ज़रूर। ठीक है। 2-1 दिन पहले की बात है, 2 या 3 दिन पहले की बात है, मेरे ख्याल में फ्राइडे की बात है। एक साहब ने कॉल की एक रेफरेंस के साथ और वो डॉक्टर साहब थे, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट थे और उन्होंने कहा कि मुलाकात करनी है कुछ अपने हवाले से, कुछ उनके लिपिड्स डिस्टर्ब थे, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ था। मेरा उनके साथ जब उन्होंने फ़ोन पे बात की और वो तशरीफ़ लेके आए तो मैंने उनको कहा कि मुझे लगता है आपका कोलेस्ट्रॉल से ज़्यादा ट्राइग्लिसराइड्स का इशू होगा। तो ही जस्ट चेक इन, उन्होंने कहा अच्छा मैं अपनी रिपोर्ट भेजता हूँ व्हाट्सएप की। तो उसमें ऑफ कोर्स वही ट्राइग्लिसराइड्स का इशू था क्योंकि सर्टेन एज ग्रुप के अंदर दोनों चीज़ें प्रोपोर्शनेटली बढ़ती हैं, कोलेस्ट्रॉल भी ट्राइग्लिसराइड भी, लेकिन ट्राइग्लिसराइड आर मोर ऑफ अ कंसर्न इन सर्टेन एज ग्रुप और हार्ट के मसाइल्स में ट्राइग्लिसराइड प्राइमरी इंपॉर्टेंस है इवन कोलेस्ट्रॉल से बहुत ज़्यादा। तो खैर उनसे डिस्कशन होती रही उनकी हेल्थ के हवाले से। तो उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा कि जी मेरी पेशेंट हैं जिनको मैं ट्रीट कर रहा हूँ, लेकिन उनकी किडनी हेल्थ का बहुत इशू है। तो अगर आप उनको ट्रीट कर लें या उनको गाइड कर दें कुछ चीज़। मैंने कहा जी हाज़िर, कोई बात नहीं, आप उनसे कहिएगा कि मुझे अपनी रिपोर्ट भेज दें। तो उस दिन रात को लेट, मेरे ख्याल में 10-11 बजे उनका रिपोर्ट आई और ऑफ कोर्स उसमें वही जैसे स्टैंडर्ड हम आरएफटी में देखते हैं कि अगर किडनी फेलियर के पेशेंट हैं तो उनका जो आई बिलीव क्रेटिनाइन था वो 3.7 के करीब था, 3.7 या 3.8 के करीब था। उनका जो यूरिया था वो 124 पे था। इसी तरह ब्लड यूरिया नाइट्रोजन भी बढ़ी हुई थी। तो ये यूजुअली जो अनकंट्रोल्ड डायबिटीज के पेशेंट्स होते हैं और अल्टीमेटली उनकी रीनल हेल्थ कॉम्प्रोमाइज हो रही होती है, उनमें स्टैंडर्ड किस्म का आता है। अच्छा, तो मैंने उन खातून को मैसेज कर दिया कि आप अगले दिन मुझे सुबह 10 बजे कॉल कर लें। खैर उनकी कॉल आ गई। हिस्ट्री ली, शॉकिंग, शी वाज नॉन डायबिटिक। उन्होंने कभी ब्लड प्रेशर की मेडिसिन नहीं ली थी। अब मेरे लिए ये चीज़ ढूंढना इम्पोर्टेंट था कि फिर इनकी किडनी कॉम्प्रोमाइज़ हो क्यों रही है। अच्छा, जब हिस्ट्री ली तो पता चला और इनका एज ग्रुप था 30 के करीब और फैमिली थी, बच्चे थे, मैरिड हैं। तो उन्होंने बताया कि जी मेरे ख्याल में कोई 5-1 साल पहले, यानी उस वक्त उनकी एज जो है वो 25-26 साल के करीब होगी, 24-25 साल। और उन्होंने कहा मैं मैरिड थी और मुझे कुछ वो पहले तो बुखार और वॉमिट की फीलिंग होती रही, तो मुझे कुछ अरसे तक, कोई 1 साल तक तो एंटीबायोटिक्स ही देते रहे और आइडेंटिफाई नहीं हो सका कि ये बुखार और ये चीज़ें रिकर क्यों कर रही हैं। फाइनली शी सेड कि जी कुछ यानी 1 साल के ट्रीटमेंट के बाद, जिसमें ऑफ एंड ऑन कभी उतर जाता था बुखार, कभी ठीक हो जाता था। मैंने कहा हुआ क्या कि उसके बाद फाइनली एक दिन किसी साहब ने कहा कि नहीं आप अपने आरएफटीज भी करवा लें और अल्ट्रासाउंड करवा लें। तो कहते हैं कि जी अल्ट्रासाउंड जब करवाया और आरएफटी को कोरिलेट किया तो उसमें पता चला कि जी आपकी तो एक किडनी कंजेनिटल यानी बाय बर्थ ना होने के बराबर है, यानी इतनी रिड्यूस हो चुकी है। आमतौर पे ये एक बड़ी एक कॉमन सी अंडरस्टैंडिंग है कि अगर बाय बर्थ आपकी एक किडनी फॉल्टी है तो उसको निकाल दिया जाता है, स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, ताकि वो दूसरी किडनी के ऊपर इम्पेक्ट ना डाले। अच्छा, अब ये यानी आज से समझिए 4 साल पहले, 4 साढ़े 4 साल पहले ये आइडेंटिफाई हो गया और उन्होंने फिर ज़ाहिर है नेफ्रोलॉजिस्ट मुख्तलिफ तरह के उन्होंने और लाहौर में जो टेस्ट हैं उनको उन्होंने कंसल्ट किया और जो है उसमें उन्होंने उनसे रिक्वेस्ट ये की कि जी ट्रीट करें। और ज़ाहिर है मेरा ये ख्याल था और जिन मोस्ट टॉप नॉच का उन्होंने नाम लिया कि ये मुमकिन नहीं था कि वो उनको ये एडवाइस ना करते कि जी आप फौरी तौर पे जो फॉल्टी किडनी है उसको निकाल दें। मगर समहाउ क्या हुआ
ان کے کیس میں کہ ان کو تقریباً 4 سال تک مختلف طرح کے اسٹیرائڈ پہ رکھا گیا سوری. اور اسٹیرائڈ جو ہیں وہ اٹ سیلف جو ہے وہ آپ کے آر ایف ٹیز کو شارٹ ٹائم کے لیے تو نیچے لے آتے ہیں، مگر ہمیں دیکھنا ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی ریزن کیا ہے. اچھا وہ ریزن نون تھی اس وقت تک، ٹھیک ہے. فائنلی وہ بتا رہی ہیں کہ ابھی آج سے کوئی 1 ڈیڑھ 2 ماہ پہلے انہوں نے جو ہے جو نیفرولوجسٹ تھے لاہور میں جن کو وہ دکھا رہی تھی، انہوں نے ان کو کہا کہ جی اب ہمارے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے اور اب آپ ٹرانسپلانٹ کی طرف چلے جائیں. کوشچن اگین یہ ہے، اور وہ ظاہر ہے وہ کہتی ہیں میں تو پینک میں آ گئی. میں نے ظاہر ہے میرے ہسبینڈ ساتھ تھے، ہم نے ڈاکٹر صاحب سے کافی ناراضگی کا اظہار بھی کیا. تھوڑے سے ڈاکٹر صاحب بھی ناراض ہوئے، انہوں نے کہا کہ جی آپ مجھ سے کس طرح بات کریں گے. لیکن ایک پیشنٹ کا ٹیمپرامنٹ دیکھیے نا، جس کو 4 سال آپ نے یہ ہوپ دی کہ جی ہاں آپ ٹھیک ہو جائے گی، ان کو اسٹیرائڈ دی، اس کے اپنے سائیڈ افیکٹ انہوں نے بیئر کیے، ان کا ویٹ بڑھ گیا، مگر اس کے بعد اب آپ کہہ رہے ہیں. اچھا جو ایک بڑی الارمنگ اور ایک نیگیٹو بات تھی وہ یہ تھی کہ جب ٹرانسپلانٹ کی بات ہو رہی تھی اور وہ ڈاکٹر صاحب گائیڈ کر رہے تھے تو انہوں نے ان کو یہ بتایا کہ جی اس کے لیگل بھی راستے ہیں اور کچھ اور راستے بھی ہوتے ہیں. تو کہتی ہیں کہ جب ہم باہر نکلے تو ان کے پی اے نے ہمیں کہا کہ ایک طرف لے گئے اور انہوں نے ڈیٹیل میں ان کو بتایا کہ جی اس وقت تو آپ کی فیملی سے ملنا تو مشکل ہوتا ہے عام طور پہ، تو اس کے کچھ لیگل ویز ہیں اور آپ کے کچھ 60 1 لاکھ روپے لگیں گے اور آپ کا یہ ہم کڈنی بھی ارینج ہو جائے گی، سارا کچھ ہو جائے گا اور یہ ٹرانسپلانٹ ہو جائے گا. اب وہ خاتون جو ہے مجھے بتا رہی تھیں پرسنلی، انہوں نے کہا کہ جی میں نے اس دوران اپنے والد صاحب کا بھی چیک کروایا، وہ پازیٹیو ان کا بلڈ گروپ ہے، تو کراس میچ نہیں ہو رہا. والد صاحب کا اس لیے ریفیوز کر دیا گیا کہ جی ایجڈ ہے تو ان کی کڈنی نہیں لگ سکتی. کزنس فیملی جن کے اندر بھی کراس میچ کے چانسز تھے انہوں نے ویسے ہی ریفیوز کر دیا. اچھا اب کوشچن اگین یہ ہے کہ اور وہ بتا رہی تھی کہ جی میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ سیلری پرسن ہیں، ہم 60 لاکھ کا سوچ ہی نہیں سکتے، کوئی اس طرح کی سیونگز نہیں ہوتی، اگر ہم بڑی کوشش بھی کریں تو یہ کم از کم یہ جو راستہ وہ دکھا رہے ہیں آف کورس جس میں انلیگل کے اپنے کانسیکوینسز ہیں. تو اگین جن صاحب کو میرے پاس وہ کلینکل سائیکالوجسٹ نے ریفرنس کے طور پہ بھیجا تھا، جہاں داد خان ہماری پرنٹنگ اور ڈیزائننگ اور یہ سب چیزوں کو وہ لک آفٹر کرتے ہیں، تو میں ایسے ہی ان سے شیئر کر رہا تھا کہ میں نے کہا یار بہت بیڈ سا انسیڈنٹ ہے، مجھے بڑا عجیب سا لگ رہا ہے کہ ایک پیشنٹ جس کو آج سے 4 5 سال پہلے ٹھیک کیا جا سکتا تھا یہ ان کو کیوں لٹکایا گیا. تو انہوں نے ایک بڑی عجیب سی بات کہی، انہوں نے کہا کہ جی عرفان بھائی نہیں ایسا نہیں ہے، ان کو ناٹ شی از ناٹ ٹریٹڈ ایز اے پیشنٹ بلکہ ان کو ایز اے کسٹمر ڈیلے کروا کے اس سٹیج پہ لایا گیا ہے تاکہ ان کا ٹرانسپلانٹ کیا جائے اور کڈنی اور یہ سارا. ممکن ہے یہ غلط ہو، مگر اگین اگر ایسا ہوا ہے تو اس سے بڑا بلنڈر، اس سے بڑی زیادتی ہو نہیں سکتی ہے. میں مجھے ضمنی طور پہ آپ کو بتا ایسے شیئر کر، ہمارے پاس جب ہم پیریا میں گھر بنا رہے تھے تو ایک گارڈ ہے اظہر، وہ جاب کرتے تھے، لک آفٹر کرتے تھے، پھر چھوڑ کے وہ ظاہر اپنے گھر چلے گئے. تو ایک دن ان کا مجھے فون آیا اسی طرح، انہوں نے کہا کہ جی وہ میرے بیٹے کا کچھ کڈنی کا ایشو ہو گیا ہے، 10 11 سال اس بچے کی ایج ہے. میں نے کہا اچھا مجھے رپورٹس وغیرہ بھیجو. وہی سرٹنلی آر ایف ٹیز یہ سب چیزیں ڈسٹرب تھیں اور پتہ چلا کہ جینیٹلی بائی برتھ ان کی ایک کڈنی جو تھی وہ چھوٹی تھی بچے کی. تو انہوں نے وہیں پہ ملتان کے رہنے والے ہیں اظہر، تو انہوں نے وہیں قریب جو ڈاکٹرز تھے انہوں نے ان کا خود ہی ظاہر ہے گورنمنٹ کے پروسیجر کے اندر کچھ ہم نے سپورٹ کی، لیکن شاید 20 30 ہزار روپے کے اندر ان کی وہ سرجری ہو گئی. ہی از آل رائٹ، وہ بچہ بالکل ٹھیک ہے. اس بچی کے کیس میں ایک تو پتہ دیر سے چلا اور دوسری طرف وہ تھوڑے سے افورڈنگ اپیرنٹلی ضرور ہوں گے کیونکہ آپ لاہور سے فیصل آباد سے لاہور آ رہے ہیں، گاڑی پہ آ رہے ہیں، ظاہر ہے پہناوا ٹھیک ہوگا. تو ان کا کیوں نہیں اس رائٹ ٹائم پہ رائٹ ٹریٹمنٹ کیا گیا، یہ ایک زیادتی ہے میرے خیال میں. دوسرا شاید اللہ کی طرف سے میرا ذہن ہمیشہ یہ گمان ہے اور میری لرننگ ابھی تک یہی ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے شفا دینی ہے الٹیمیٹلی یقین مانیے کہ جس کو شفا ملنی ہے نا
اور اگر وہ افورڈنگ ہے یا نہیں ہے، آٹومیٹیکلی اللہ تعالیٰ نے اس کا راستہ اس طرف لے جانا ہے. اور کئی دفعہ ایک چھوٹی سی مٹی یا خاک یا کسی چھوٹی سی ہربل ریمیڈی سے آپ کو وہ شفا مل جاتی ہے، جو کہ دوسری طرف آپ موسٹ ماڈرن ایلوپیتھک ڈرگز یا موسٹ ماڈرن ایکوپمنٹ یا سرجیکل پروسیجر سے وہ چیز نہیں لے سکتے، جو کہ آپ کو ایک آسانی سے کسی بیسک سی ٹریٹمنٹ کے ساتھ آپ کو اللہ تعالیٰ وہ شفا دے دیتے ہیں. تو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، صحت کے ساتھ رکھے، اور صحیح ٹائم پہ صحیح ڈیسیژن کرنے کی اللہ تعالیٰ استطاعت دے. تو بہت شکریہ آپ سب کا.